السلام علیکم میری پیاری بہنوں، آج میں آپ کو ایک ایسا ٹوٹکا بتانا چاہتی ہوں جس سے ہر ماں پریشان ہوتی ہے کہ بچہ چھوٹا ہو اور اسے ووپنگ کف یعنی کتے جیسی کھانسی، جو کہ جس کی آواز ایسے ہو کہ اس میں باقاعدہ آواز کتے کی نکلے، وہ والی کھانسی کے لیے ایک میرے پاس نسخہ ہے۔ تو اس کے لیے آپ کو کچھ زیادہ محنت کرنے کی ضرورت نہیں، یہ چیزیں آپ کے گھر میں موجود ہے۔ نمبر 1 یہ ہے شہد۔ یہ شہد آپ نے 1 ٹیبل اسپون یہی والا آپ نے لینا ہے، اور یہ رات کو آپ نے اس میں یہ ہے ادرک، اس کو نچوڑ کے اور اس کا پانی نکالنا ہے 1 چمچ کے قریب، یہ ہے چمچ، اس چمچ کے برابر یہ پانی نکالیں۔ پھر ان دونوں کو مکس کر کے آپ اپنے بچے کو پلا دیں۔ 2 دن یا 3 دن آپ کو پلانا پڑے گا، اس کے بعد انشاءاللہ آپ کے بچے کو اس سے افاقہ ہوگا اور یہ موذی مرض دور ہو جائے گا۔ تو میرے چینل اور ویڈیو پہ کو لائک، سبسکرائب اور شیئر کریں۔